बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम बात करेंगे कि अगर पुलिस किसी के घर पर छापा मारे, किसी बेगुनाह शरीफ शहरी के घर पर छापा मारे, तो वो क्या कर सकता है, उसके पास कौन कौन सी ऑप्शंस हो सकती हैं, वो अपने आप को डिफेंड कैसे कर सकता है, क्या वो अपने दिफा में रात के वक्त अगर पुलिस ने उसके घर पर छापा मारा है तो क्या वो पुलिस के ऊपर गोली चला सकता है, किसी की जान ले सकता है, किसी को ज़ख्मी कर सकता है। ये वो मुख्तलिफ़ सवालात हैं जो दोस्त हमसे पूछते हैं, तो इसके ऊपर हम अभी बात करेंगे। उससे पहले रिक्वेस्ट है कि अगर हमारे चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली इसको सब्सक्राइब करें ताकि हमारी हर वीडियो आपके पास पहुँचे। इस हवाले से दोस्तों याद रखिएगा कि पाकिस्तान क्रिमिनल प्रोसीजर कोड का एक सेक्शन है 54। ये पुलिस को एम्पावर करता है कि बग़ैर वारंट के ये किसी भी जगह पे दाखिल होकर किसी घर में किसी जगह पे ये सर्च कर सकते हैं बग़ैर सर्च वारंट के। ये जो सेक्शन है ये पुलिस को ये पावर देता है उन ख़ास सिचुएशंस के अंदर जब कोई दहशतगर्द, कोई क्रिमिनल किसी जगह पे छुपा बैठा हो और पुलिस के पास इंफॉर्मेशन हो, तो उस वक़्त मजिस्ट्रेट के पास जाके वहाँ से परमिशन लेना सर्च वारंट की, तो वो एक टाइम टेकिंग प्रोसेस है। तो इतनी देर में ये डर होता है कि मुलज़िम कहीं जो है वो स्किप ना कर जाए। तो ये सेक्शन 54 जो है CRPC का, ये पुलिस को एम्पावर करता है कि ऐसी सूरत हाल में वो अपने तौर पर ये कार्रवाई कर सकती है। लेकिन अक्सर देखा गया है कि पुलिस उसका नाजायज़ फ़ायदा उठाती है, उसको हमेशा गलत इस पावर को इस्तेमाल करती है, बेगुनाह और जो शरीफ शहरी हैं उनको तंग करने के लिए, चाहे किसी के कहने पर या अपने तौर पर, वो अक्सर करती है। इस तरह से पब्लिक प्लेस के ऊपर भी जो कपल्स होते हैं उनको जाके गाड़ी में या पब्लिक प्लेस पर बैठे हुए लोगों को तंग किया जाता है, हरास किया जाता है। वो सब कुछ भी इसी सेक्शन 54 CRPC की आड़ में किया जाता है, यानी उसका एज लेके पुलिस ये सारी हरकतें करती है। लेकिन याद रखिए कि जो पुलिस ऑर्डर है 2002 का, उसका सेक्शन है 156, वो इसके आगे रिस्ट्रिक्शन लगाता है। वो पुलिस वालों को वार्न करता है कि अगर आपने इल्लीगली, अनलॉफुली इस सेक्शन 54 का इस्तेमाल किया, लोगों को तंग किया, लोगों के घरों को ट्रेसपास किया, उनके घर में बिला वजह दाखिल हुए, हरास किया, तो आपके ख़िलाफ़ कार्रवाई हो सकती है। इसमें उनको 5 साल तक कैद की सज़ा भी हो सकती है, उनकी इंक्वायरी हो सकती है, सस्पेंशन हो सकती है, मुख्तलिफ़ किस्म की कार्रवाई ऐसे पुलिस ऑफिसर्स के ख़िलाफ़ शुरू की जा सकती है। अब क्वेश्चन ये है कि अगर आपके घर में या किसी भी शख्स के घर में अचानक पुलिस आ जाती है बग़ैर किसी वारंट के, तो उस वक़्त आपको क्या करना चाहिए? हाँ, पहली बात कि आप बेगुनाह हो, आपने कोई जुर्म नहीं किया हो, आप सबसे पहला काम तो आपको चाहिए कि फ़ौरन 15 के ऊपर आप कॉल कर दें कि जी ये इस तरह से हमारे घर में कोई अजनबी लोग दाखिल हो रहे हैं। ज़ाहिर है रात के वक्त ऐसा अगर होता है, आप फौरी तौर पे 15 पे कॉल करें। इसके साथ साथ आप 8787 के ऊपर आप एक टेक्स्ट मैसेज भी कर सकते हैं। ये जो टेक्स्ट मैसेज है ये आपका जाता है कंप्लेंट सेल, ये IG साहब का कंप्लेंट सेल है। ये फौरी तौर पर मैसेज वहाँ पे रिसीव हो जाता है और वहाँ पे आपकी दरख्वास्त उस टेक्स्ट मैसेज की बुनियाद पर फौरी तौर पर रजिस्टर्ड हो जाती है और उसके ऊपर कार्रवाई का आगाज़ भी कर दिया जाता है। जब इस तरह से आपका कोई मैसेज वहाँ पे पहुँचता है तो उस सर्कल के बाहर की पुलिस को भेजा जाता है इंक्वायरी के लिए कि ये कंप्लेंट आई है मैसेज के ज़रिए, तो आप वहाँ पे जाके देखें, फ़लाँ पुलिस वालों को इन्वेस्टिगेट करें जो उस सर्कल के हैं, और अगर ये वाकई इन्होंने ज़्यादती की है तो उनके ख़िलाफ़ रिपोर्ट सबमिट करवाएं। उसके बाद वो जो पुलिस ऑर्डर के तहत सेक्शन 156 के तहत उनके ख़िलाफ़ जो कार्रवाई है उसका आगाज़ फिर किया जा सकता है। आप 15 पे कॉल कर सकते हैं, आप 8787 के ऊपर मैसेज आप कर सकते हैं, आप अपने करीबी थाने में फ्रंट डेस्क के ऊपर बाद में एक एप्लीकेशन दे सकते हैं पुलिस वाले के ख़िलाफ़ कार्रवाई करने के लिए। अगर आपकी उस एप्लीकेशन के ऊपर उस थाने का जो इंचार्ज है, SHO है, वो कार्रवाई नहीं करता, तो आप उसके हाई अप्स के ऊपर पास चले जाते हैं। लेट्स से कि उनके ऊपर DSP बैठा हुआ है,
آپ ان کے پاس چلے جاتے ہیں، ان کے اوپر ایس پی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، یا کوئی جو ایس ڈی پی او وہاں پہ ہیں، یا ڈی آئی جی ہیں وہاں پہ، ایس پی آپریشن ہوتے ہیں ہر ریجن کے اندر، اس کے علاوہ جو سی سی پی او ہوتے ہیں کسی سٹی کے اندر، تو آپ ہائی اپس کے پاس جاتے ہیں اپنی اپلیکیشن لے کے، تو ظاہر ہے کہ سارے لوگ نہ تو کرپٹ ہوتے ہیں، نہ وہ پولیس والے کے ساتھ ملے ہوتے ہیں، تو کسی نہ کسی سٹیج کے اوپر وہ آپ کی اپلیکیشن کو ضرور انٹرٹین کیا جاتا ہے۔ ایون دین کہ اگر آپ نے سب فورم کے اوپر اپلیکیشن بھی سبمٹ کی ہے، پھر بھی کوئی کارروائی نہیں ہوتی، تو آپ عدالت کا دروازہ کھٹکھٹا سکتے ہیں۔ عدالت کے پاس جانے کی آپ کے پاس پروویژن موجود ہے۔ آپ 22 کی ایک پٹیشن جو ہے وہ سیشن کورٹ میں دائر کرتے ہیں، اور جو جسٹس آف پیس ہیں وہ کوئی ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج بھی ہو سکتے ہیں، سیشن جج بھی ہو سکتے ہیں، وہ فوری طور پر جو ہے وہ رپورٹ منگوا لیتے ہیں۔ پہلے یہ ہوتا تھا کہ جس تھانے کے خلاف کمپلینٹ ہوتی تھی، جہاں پہ آپ کا مقدمہ درج نہیں ہوتا تھا، اسی ایس ایچ او سے رپورٹ منگوائی جاتی تھی، لیکن اب اس کو کچھ عرصے سے انہوں نے مزید بہتر کیا ہے کہ بجائے اس کے کہ اس سے رپورٹ منگوائی جائے، اس تھانے والے سے، ظاہر ہے کہ وہ تو اپنے خلاف رپورٹ نہیں دے گا، اب انہوں نے ایس پی کمپلینٹ کا جو ہے وہ اس کو ایڈیشنل یہ جو چارج ہے یہ دے دیا ہے کہ یہ بھی جو رپورٹ اگر کورٹ مانگے تو وہ اس کے تھرو جائے گی، تو وہ جو ایس پی کمپلینٹ ہیں وہ پھر اس وہاں سے اپنی انکوائری کر کے انفارمیشن لے کے وہ عدالت میں سبمٹ کروائیں گے اپنے کسی سبارڈینیٹ کے ذریعے سے کہ ہاں جی یہ ایکچوئل ایشو ہے کیا، یہ ایف آئی آر درج اگر نہیں ہو رہی تو کیوں نہیں ہو رہی، یا اگر وہ نہیں کر رہے تھے ان کی نیگلیجنس تھی، تو وہ سارا کچھ وہ عدالت میں اپنی رپورٹ کے ذریعے پیش کر دیتے ہیں۔ اس کے اوپر بے شمار مثالیں بھی ہیں، اس طرح سے لوگوں کو سزائیں بھی دلوائی گئی ہیں۔ اگر واقعی پولیس والوں کا جرم ثابت ہو جاتا ہے کہ انہوں نے ہراس کیا ہے، کسی گھر میں گھس کر انہوں نے تشدد کیا ہے یا لوگوں کو دھمکایا ہے کسی ایشو کے حوالے سے یا کسی کے کہنے پر، تو ان کے خلاف عدالت میں کارروائی ہو سکتی ہے۔ اب یہاں پہ ایک سوال یہ لوگ پوچھتے ہیں کہ جی کیا جب پولیس آپ کے گھر میں داخل ہو تو آگے سے اپنے ڈیفینس میں کیا آپ کوئی گولی چلا سکتے ہیں، اس کو مار سکتے ہیں؟ یاد رکھیے گا کہ جب اس طرح کا واقعہ ہو، پولیس آپ کے گھر میں گھسی ہے، تو آپ کے اوپر برڈن آف پروف پھر آئے گا۔ اگر آپ نے اس کو گولی مار دی ہے، خدا نخواستہ پولیس والے کا مرڈر ہو گیا ہے یا وہ زخمی ہو گیا ہے، تو آپ کے اوپر برڈن آف پروف آئے گا، اونس آف پروف آپ کے اوپر آئے گا۔ آپ نے جسٹیفائی کرنا ہے کہ میں نے کس وجہ سے یہ گولی چلائی تھی۔ تو یہ چیز چونکہ مشکل ہوتی ہے، اس وقت آپ کے پاس اتنے ایویڈنسز نہیں ہوتے، اور یہ بھی ثابت کرنا ہے کہ آپ کی جان کو خطرہ تھا یا آپ کے اوپر حملہ کیا گیا تھا پولیس آفیسر کی طرف سے، اس اپنے ڈیفینس میں آپ نے اس طرح کا انتہائی قدم اٹھایا تھا۔ تو اس طرح کی عام طور پر نہ تو کوئی وکیل آپ کو مشورہ دے گا کہ آپ ایسی حرکت کریں کہ آپ پولیس کے اوپر ڈائریکٹ گولی چلا دیں، اس کو مار دیں۔ یاد رکھیے کہ پولیس والے بھی بلا وجہ سے کسی کے گھر میں نہیں گھستے۔ اگر ایسا کوئی ہوا ہے تو اس کی انٹینسٹی دیکھنی ہے کہ وہ گھر میں گھس کے کیا کرتے ہیں۔ ظاہر ہے وہ آپ کو ہراس کریں گے، فوری طور پر آپ کو گولی مارنے کی کوشش تو وہ نہیں کریں گے۔ اگر آپ سمجھیں کہ آپ کے اوپر وہ گولی چلا رہے ہیں، آپ کی جان لینے کی کوشش کر رہے ہیں، تو ایسی سچویشن میں آبویسلی آپ کو اپنی جان بچانے کے لیے کوئی نہ کوئی ڈیفینس تو لینا پڑے گا۔ تو اس کو بھی بعد میں آپ کو کورٹ آف لاء میں ثابت کرنا ہے کہ میں نے اپنے ڈیفینس میں یہ سب کچھ کیا تھا کیونکہ میرے اوپر اٹیک ہو رہا تھا، میرے اوپر، میری وائف کے اوپر، میری فیملی یا بچے، تو میں نے اپنے ڈیفینس میں پھر یہ گولی چلائی تھی یا ویپن استعمال کیا تھا۔ لیکن ونس اگین میں اس کو رپیٹ کروں، دوست بار بار یہ پوچھتے ہیں کہ جی کیا ہم چلا دیں گولی، مار دیں تو کچھ نہیں ہوگا؟ ایسی بات نہیں ہے۔ آپ کو کورٹ آف لاء میں جا کے پورا آپ کا ایک ٹرائل ہوگا، وہاں آپ کو پروف کرنا پڑے گا کہ یہ میں نے اپنے ڈیفینس میں یہ جو ویپن ہے اس کو استعمال کیا تھا، جو کہ بڑا مشکل کام ہے۔ تو کبھی بھی یہ انتہائی قدم اٹھانے کی کوشش نہ کریں۔ یہ آخری جو لمٹ ہوتی ہے اس پہ جا کے آپ اس کو اپنی زندگی کو بچانے کے لیے استعمال تو کر سکتے ہیں، لیکن عام حالات میں آپ کو ایسا کچھ بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ مناسب کام نہیں ہے۔ ہم نے آپ کو یہ بتایا کہ اگر پولیس آپ کے گھر میں بلا وجہ داخل ہو جائے تو آپ کو کیا کرنا چاہیے۔ وہ اقدامات جو میں نے آپ کو اوپر بتائے ہیں، اگر آپ ان پہ عمل کریں گے تو یقینی طور پر آپ اپنے آپ کو، اپنی فیملی کو محفوظ رکھ سکیں گے،
اور پولیس والوں کو بھی آپ ایک طرح سے ایک وارننگ مل جائے گی کہ آئندہ وہ ایسی حرکت نہیں کریں گے۔ امید کرتے ہیں کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ لوگوں نے کچھ نہ کچھ ضرور سیکھا ہوگا۔ اچھی لگے تو آگے دوستوں کو شیئر ضرور کیجیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔